ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من زكاها قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول اللہ وعلا آلك وأصحابك يا حبیب اللہ. بیٹا آپ لوگ بیٹھ جائیں، بچوں کو بٹھا لیں اور درود شریف پڑھیں گے، سارے حضرات پڑھیں الصلاة والسلام علیکم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. حمد و صلات کے بعد دوستو، بزرگوں، بھائیوں، بالخصوص حضرات علماء کرام، محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خوبصورت عنوان کے سائے تلے آج کی اس بزم نور کا انعقاد ہے. اللہ تعالیٰ کوشش کرنے والوں کی کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں اور آپ جو یہاں حاضر ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ اخلاص کی دولت عطا فرمائے. اس محفل کو عقائد کی پختگی، اعمال کی درستگی اور ہمارے گناہوں کی معافی کا سبب بنا دے. تھوڑی سی توجہ موبائلوں سے ہٹا کر آپ میری بات توجہ سے سنیں گے. چند ایک باتیں، لمبی تقریر نہ کرنے کا مزاج ہے نہ اس کا موقع ہے. ایک تو سب سے پہلے بات یہ عرض کروں کہ ہمیں دین سیکھنا ہے اور دین پر عمل کرنا ہے. کسی بھی چیز کو اس کی حقیقت کے ساتھ قبول کرنا چاہیے. میں آ گیا ہوں، میں کیا اوقات رکھتا ہوں. قرآن پاک کے ادب کو چھوڑ کے آپ پیر صاحب کے پیچھے بھاگیں گے تو یہ پیر صاحب کے ساتھ ظلم ہے آپ کا. مطلب یہ کس قسم کے معاملات میں ہم الجھ گئے. کوئی آئے پیر صاحب آئیں گے، پیر صاحب کا باپ آئیں گے، جب قرآن پاک جو پڑھا جا رہا ہے. ختم ہوئی بات. قرآن مجید کا ادب سب سے زیادہ ہے. مجھے اتنا ڈر آیا، اتنا خوف آیا، کیا شہرتیں ہیں، کیا مطلب معاملات ہیں، کیا بن شہرتوں کے پیچھے لوگ تلاوت قرآن پاک کا ادب بھی چھوڑ دیں گے. اس قسم کا خوف طاری ہوتا ہے کہ بعض اوقات ارادہ کرتے ہیں کہ نہ جایا کریں کسی جگہ. جب آنے لگتے ہیں، جانے لگتے ہیں، اب بڑے سارے مسائل ہیں، بڑا مشکل کام ہوتا ہے. کسی جگہ روک کے ہزاروں لوگوں سے آپ پہلے ملاقات کریں گے، ایک کے بعد دوسرا جلسہ، اور طے ہوتے ہیں پروگرام. میں تیسری جگہ حاضر ہوں، اس کے بعد مجھے لوٹنا ہے، ایک جگہ پھر میرا انتظار ہو رہا ہے. اب جانا ہے لیکن وہ دھکم پیل ہے، بوڑھوں کو تکلیف ہے، بچوں کو تکلیف ہے، اس میں گرمی کا موسم ہے. مطلب یہ کہ میرے جسم کے ہاتھ لگا کے کچھ بھی نہیں ملے گا آپ کو. کب تک وہ بزرگ ہو تو چلو تبرک آپ کو مسئلہ سمجھ میں آتا ہے. خدا را کچھ چیزوں کو آپ سمجھ لیں، مہربانی فرمائیں. تلاوت ہو رہی ہو، نعت ہو رہی ہو، تو سب سے زیادہ ضروری ادب تلاوت اور نعت کا ہے. اتنے بڑے مولوی صاحب آئیں، آپ حضور کے ذکر میں مصروف ہیں. آپ اس کو سنیں، وہ آئے ہیں تو بیٹھ جائیں گے، ختم ہوگی بات، کچھ بھی نہیں فرق پڑتا. اس لیے جو حقیقتیں ہیں ان کو قبول کرنا شروع کر دیں. اور کچھ لوگ شاید ہوتے ہوں گے جن کا نفس انہیں مزہ دیتا ہوگا کہ دیکھا تو آیا نا تو تیرے پیچھے لوگ بھاگ گئے. تو آپ ہمارے پیچھے نہ بھاگیں، ہماری بات کے پیچھے بھاگیں. ہم بتاتے ہیں اس پر عمل کریں. ساری زندگی سے کہہ رہے ہیں نماز پڑھو داڑھی رکھو، تو جس نے اتنی سی بھی نہیں مانی وہ 3 دفعہ ہاتھ چوم کے تو پھر وہ ہمارا کیا نفع کرے گا؟ زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ فوٹو ساتھ لے لے گا تو اس کو بھی کوئی فائدہ نہیں، مجھے بھی کوئی نہیں. تو اس لیے حقیقت کا سفر کریں، ان چیزوں سے باہر نکلیں. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. تبھی یہ تاب یقین کریں میری ڈسٹرب ہو گئی یہ حال دے کے کہ تلاوت چھوڑ کے تو ہم پیر صاحب کے پیچھے، یہی تو ساری تباہی ہوئی ہے. ان چیزوں سے آپ نے نکلنا ہے. آپ میری بات پر توجہ کریں گے آئندہ کے لیے انشاءاللہ؟ میں نیت نہیں کرا، وعدہ نہیں لے رہا، نیت کرا رہا ہوں. کریں گے انشاءاللہ توجہ. اللہ آپ کو بہتر صلہ عطا کرے. جن لوگوں کو میں نے اس دوران ڈانٹ دیا ان سے میں معافی بھی مانگتا ہوں. میں نے بعضوں کو سخت جملے کہے کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ بعض اوقات کڑوی دوائی کی بڑی سخت ضرورت ہوتی ہے ورنہ آرام نہیں آتا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے.